بسم اللہ الرحمن الرحیم حضرت سیدنا سید بن مصیف فرماتے ہیں ایک مرتبہ حضرت سیدنا لکمان حکیم نے اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے فرمایا اے میرے پیارے بیٹے جب بھی تجھے کوئی مصیبت پہنچے تو تو اسے اپنے حق میں بہتر جان لے اور یہ بات دل میں بٹھا لے کہ میرے لیے اسی میں بھلائی ہے اگرچہ بظاہر وہ مصیبت ہی نظر آ رہی ہے لیکن حقیقت یہ ہے کہ وہ تیرے حق میں بہتر ہوگی یہ سن کر آپ کا بیٹا کہنے لگا جو کچھ آپ نے فرمایا میں نے اس کو سن لیا اور اس کا مطلب بھی سمجھ لیا لیکن یہ بات میرے بس میں نہیں کہ میں ہر مصیبت کو اپنے لیے بہتر سمجھوں میرا یقین ابھی اتنا پختہ نہیں ہوا حضرت سیدنا لقمان حکیم نے اپنے بیٹے کو یہ بات سنی تو فرمایا اے میرے پیارے بیٹے اللہ پاک نے دنیا میں وقتاً فوقتاً انبیاء کرام مبوس فرمائے ہمارے زمانے میں بھی اللہ پاک نے نبی علیہ السلام مبوس فرمایا آؤ ہم اس نبی کی صحبت بابرکت سے فیضاب ہونے چلتے ہیں ان کی باتیں سن کر تیرے یقین کو تقویت حاصل ہوگی آپ کا بیٹا اللہ پاک کے نبی علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہونے کے لیے تیار ہو گیا جنگل کا سفر اور پیش آنے والا حادثہ چنانچہ ان دونوں نے اپنا سامان سفر تیار کیا اور خچروں پر سوار ہو کر اپنی منزل کی طرف روانہ ہو گئے کئی دن رات انہوں نے سفر جاری رکھا راستے میں ایک ویران جنگل آیا وہ اپنے سامان سمیت جنگل میں داخل ہو گئے اللہ تعالیٰ نے ان کو جتنی ہمت دی اتنا انہوں نے جنگل میں سفر کیا پھر دوپہر ہو گئی گرمی اپنے زور پر تھی گرم ہوائیں چل رہی تھیں اسی یسنا میں ان کا پانی اور کھانا وغیرہ بھی ختم ہو گیا خچر بھی تھک چکے تھے پیاس کی شدت سے وہ بھی ہانپنے لگے یہ دیکھ کر حضرت لکمان اور آپ کا بیٹا خچروں سے نیچے اتر آئے اور پیدل ہی چلنے لگے چلتے چلتے حضرت سیدنا لکمان کو بہت دور ایک سایہ اور دھوان سا نظر آیا آپ نے گمان کیا کہ وہاں شاید کوئی آبادی ہے اور یہ کسی درخت وغیرہ کا سایہ ہے چنانچہ آپ اسی طرف چلنے لگے راستے میں آپ کے بیٹے کو ٹھوکر لگی اور اس کے پاؤں میں ایک ہڈی اس طرح گھسی کہ وہ پاؤں کے تلوے سے پار ہو کر ظاہر قدم تک نکل آئی آپ کا بیٹا درد کی شدت سے بے ہوش ہو کر زمین پر گر پڑا آپ نے اسے اپنے سینے سے چمٹا لیا پھر اپنے دانتوں سے ہڈی نکالنے لگے کافی مشقت کے بعد بلاخر وہ ہڈی نکل آئی بیٹے کی یہ حالت دیکھ کر آپ کا شفقت کی وجہ سے رونے لگے آپ نے اپنے امامے سے کچھ کپڑا پھاڑا اور اسے زخم پر باندھ دیا حضرت لکمان علیہ السلام کی آنکھوں سے بہنے والے آنسو جب ان کے بیٹے کے چہرے پر گرے تو اسے ہوش آ گیا جب اس نے دیکھا کہ میرے والد رو رہے ہیں تو کہنے لگا اے ابا جان آپ تو مجھ سے فرما رہے تھے کہ ہر مصیبت میں بھلائی ہے لیکن اب میری اس مصیبت کو دیکھ کر آپ رونے کیوں لگے اور یہ مصیبت میرے حق میں بہتر کس طرح ہو سکتی ہے حالانکہ ہماری کھانے پینے کی تمام اشیاء ختم ہو چکی ہیں اور ہم جہاں اس ویران جنگل میں تنہا رہ گئے ہیں اگر آپ مجھے یہیں چھوڑ کر چلے جائیں گے تو آپ کو میری اس مصیبت کی وجہ سے بہت رنج و غم لاحق رہے گا اگر آپ یہی میرے ساتھ رہیں گے تو ہم دونوں یہاں اس پیرانے میں بھوکے پیاسے مر جائیں گے اب آپ خود ہی بتائیں اس مصیبت میں میرے لیے کیا بہتری ہے بیٹی کی یہ باتیں سن کر حضرت سیدنا لکمان نے فرمایا اے میرے بیٹے میرا رونا اس وجہ سے تھا میں ایک باپ ہوں ہر باپ کا اپنی اولاد کے دکھ درد کی وجہ سے غمگین ہو جانا ایک فطری عمل ہے باقی رہی یہ بات کہ اس مصیبت میں تمہارے لیے کیا بھلائی ہے تو ہو سکتا ہے اس چھوٹی مصیبت میں تجھے مبتلا کر کے تجھ سے کوئی بہت بڑی مصیبت دور کر دی گئی ہو یہ مصیبت اس مصیبت کے معاملے میں چھوٹی ہو جو تجھ سے دور کر دی گئی ہے آپ کا بیٹا خاموش ہو گیا پھر حضرت سیدنا لکمان نے سامنے نظر کی تو اب وہاں نہ تو دھواں تھا اور نہ ہی سایہ آپ دل میں کہنے لگے میں نے ابھی تو اس طرح دھواں اور سایہ دیکھا تھا لیکن اب وہ کہاں غائب ہو گیا ہو سکتا ہے ہمارے پرودگار پاک نے ہماری مدد کے لیے کسی کو بھیجا ہو ابھی آپ اسی سوچ بچار میں تھے کہ آپ کو دور ایک شخص نظر آیا جو سفید لباس سیبتن کیے سفید امامہ سر پر سجائے گھوڑے پر سوار آپ کی طرف بڑی تیزی سے بڑھا چلا آ رہا ہے آپ اس سوار کو اپنی طرف آتا دیکھتے رہے یہاں تک کہ وہ آپ کے بالکل قریب ہو گیا پھر وہ سوار اچانک نظروں سے اوجھل ہو گیا پھر ایک آواز سنائی دی کیا تم لکمان ہی ہو آپ نے فرمایا جی ہاں میں ہی لکمان ہوں پھر آواز آئی کیا تم حکیم ہو آپ نے فرمایا مجھے ہی حکیم لکمان کہا جاتا ہے پھر آواز آئی تمہارے اس ناسمجھ بیٹے نے تم سے کیا کہا حضرت سیدنا لکمان نے فرمایا اے اللہ پاک کے بندے تو کون ہے ہمیں صرف تیری آواز سنائی دے رہی ہے اور تو خود نظر نہیں آ رہا پھر آواز آئی میں جبریل علیہ السلام ہوں مجھے صرف انبیاء کرام اور مقرب فرشتے ہی دیکھ سکتے ہیں اس وجہ سے میں تجھے نظر نہیں آ رہا سنو میرے رب پاک نے مجھے حکم دیا کہ میں فلاں شہر اور اس کے آس پاس کے لوگوں کو زمین میں دھنسا دوں مجھے خبر دی گئی کہ تم دونوں بھی اس شہر ہی کی طرف آ رہے ہو تو میں نے اپنے پاک پروردگار سے دعا کی کہ وہ تمہیں اس شہر میں جانے سے روکے لہٰذا اس نے تمہیں اس آزمائش میں ڈال دیا اور تیرے بیٹے کے پاؤں میں ہڈی چپ گئی اس طرح تم اس چھوٹی مصیبت کی وجہ سے ایک بہت بڑی مصیبت یعنی زمین میں دھنسنے سے بچ گئے پھر حضرت سیدنا جبرال علیہ السلام نے اپنا ہاتھ اس زخمی لڑکے کے پاؤں پر پھیرا تو اس کا زخم فوراں ٹھیک ہو گیا پھر آپ نے اپنا ہاتھ اس برتن پر پھیرا جس میں پانی بالکل ختم ہو چکا تھا تو ہاتھ پھیرتے ہی وہ برتن پانی سے بھر گیا اور جب کھانے والے برتن پر ہاتھ پھیرا تو وہ بھی کھانے سے بھر گیا اور پھر حضرت سیدنا جبرال علیہ السلام نے حضرت سیدنا لکمان آپ کے بیٹے اور آپ کی سواریوں کو سامان سمیت اٹھایا اور کچھ ہی دیر میں آپ اپنے بیٹے اور سارے سامان سمیت اپنے گھر میں موجود تھے حالانکہ آپ کا گھر اس جنگل سے کافی دن کی مسافت پر تھا اے ہمارے پاک پروردگار ہم سے ہماری تمام مصیبتیں دور فرما دے ہم پر آنے والی بلاؤں کو شہید کربلا امام حسین کے صدقے رد فرما دے ہمیں اپنے فضل و کرم سے مصائب پر صبر کرنے کی توفیق عطا فرما اور بے صبری سے بچا